مثال دینا بند کر فلاں نے یہ کیا فلاں نے یہ کیا, خاموشیاں اپنا, گمنام ہو جا, چلا جا اسکرین کے اوپر سے ہٹ جا, چھوڑ دے ان رنگینیوں کو, لیو دا کراؤڈ, نکل جا اپنے رستے کے اوپر, کچھ نہیں ہوتا. آئے جو گمنامی اپناتے ہیں نام بھی امید ملتا ہے اللہ کی طرف سے. چھوڑ دا یہ لوگوں میں فٹ ان ہونا, چھوڑ, اسٹاپ بینگ ان دا سوشل کنفارمٹی آف دا پیپل, نکل جا اپنے رستے کے اوپر, جا برباد کرا اپنے آپ کو, آبادیاں بھی تیرے ہاتھ سے لکھوائے گا. کیا کہا تھا خالد بن ولید نے رومیوں کو جا کے, دو اتنی بڑی سلطنت بچوں, پورا یورپ کھڑا ہوا ہے ایک مسلمان شیر کے سامنے. تو انہوں نے بولا خالد بن ولید کو, کیا کرنے آئے ہو یہاں, کیا اتہاسک ہسٹوریکل تاریخی جملے ہیں خالد بن ولید, اور ہمارا بچہ گھبرا جائے زندگی میں, چھوٹی چھوٹی باتیں کریں.